<applause> اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلات والسلام على اشرف الامبیا والمرسلين وعلى ولا بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولانۃ الدا على وادہ احم اجمعین محترم ناظرین کرام آج کے اس پروگرام میں اسامت ابن زید کے لشکر کے بارے میں کچھ مطالب آپ حضرت کی خدمت میں پیش کرنے کے سعادت حاصل کروں گا یہ واقعہ جو نبی کریم کی رحل سے چند ایام قبل پیش آتا ہے یعنی چھبیس صفر سن گیارہ ہجری کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عسامت ابن زید کو کہ جو ایک جوان سال بچہ تھا اور جو زید ابن حارسہ کہ جو جنگ موتہ میں شہید ہو چکا تھا اور اس کا فرزن تھا رسول خدا نے انہیں اس لشکر کی سربراہی اور اس لشکر کی امارت ان کے حوالے کی اور انہیں یہ دستور دیا کہ جتنا جلد سے جلد ہو سکے رومیوں کے ساتھ جنگ کے لیے موتا کے میدان چونکہ جو, جو آج فلسطین کے علاقے میں ہیں وہاں کی طرف عظیمت کرو اور ان سے جنگ لڑو درحقیقت یہ جنگ کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اسامت ابن زید کی سربراہی میں تشکیل دی اور اسے اس لشکر کو آمادہ کیا اس میں کچھ فلسفے اور کچھ یہاں پر مقاصد تھے کہ جن کے ذریعے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے تھے کہ مدینہ کے لوگ اس لشکر میں شامل ہو کر چلے جائیں تاکہ آخری لمحات میں وہ مشکلات کہ جو عام طور پر ایک لیڈر اور ایک رہبر کے وفات کے موقع پر پیش آتی ہے ایسا کوئی مسئلہ پیش نہ آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ آٹھ ہجری کو جنگ موتا میں جناب جعفر ابن ابی طالب اور اسی طرح زید ابن حارثہ اور عبداللہ ابن رواحہ کی قیادت میں جو لشکر بھیجا تھا اور یہ تینوں سربراہ اس جنگ موتا میں شہید ہوئے تھے اور اس جنگ میں مسلمانوں کو کسی حد تک کامیابی بھی ملی تھی لیکن اس کے بعد جب واپس پلٹتے ہیں تو اس کی اگلے سال یعنی نومی ہجری کو رومیو نے دوبارہ اسلامی سرزمین پر حملہ کیا اور نبی کریم نے ان کے مقابل تیس ہزار کا لشکر تیار کیا اور اس لشکر کو ان رومیوں کے مقابل میں بھیجا لیکن جیسے ہی یہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں وہ لوگ وہاں سے نکل جاتے ہیں اور بغیر کسی درگیری کے بغیر کسی جنگ کے نبی کریم اس مارکے سے اس جنگ سے واپس پلٹتے ہیں اور اب گیارویں ہجری کی چھبیس سفر کو یعنی گیارویں ہجری کے دوسرے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار پھر لشکر کو آمادہ فرما رہے ہیں تاکہ مدینہ کے مسلمانوں کو اس لشکر میں شامل کر کے مدینہ شہر سے باہر کی طرف بھیجیں تاکہ اپنے آخری لمحات میں ان مسائل اور ان مشکلات سے جیسے عام طور پر ایک رہبر دوچار ہو سکتا ہے ان سے دوری فرما سکے اسی لیے نبی کریم نے اس لشکر کو آمادہ کیا اور جب نبی کریم نے اس لشکر کی سربراہی اسامات ابن زید جیسے نوجوان شخص کے حوالے کی تو مسلمانوں میں اصحاب رسول میں ایسے بہت سارے شخصیتیں تھیں کہ جو سن کے لحاظ سے تجربے کے لحاظ سے اسامت ابن زید سے کئی مراحل میں آگے تھے کئی لحاظ سے پیش قدم تھے ان لوگوں نے نبی کریم کی خدمت میں آ کر یہ اعتراض کیا کہ یا رسول اللہ ایک اس عظیم جنگ کے لیے آپ اس کی سربراہی کو ایک جوان شخص کے کی حوالے کیوں فرماتے ہیں تو نبی کریم نے مضبوط دلائل کے ذریعے سے انہیں مطمئن کرایا کہ دیکھو جس شخص کو میں جنگ کے لیے بھیج رہا ہوں جس شخص کو میں نے اس جنگ کی امارت اور اس اس جنگ میں جو امارت اور لیڈرشپ جس کو میں نے دی ہے وہ ویسے ہی نہیں دی بلکہ اس کے اندر بعض اسی صلاحیتیں ہیں جو تم لوگوں میں نہیں اب آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف اصل موضوع ہمارا یہ ہے کہ آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لشکر کو آمادہ کرنے پر اصرار کیوں فرماتے ہیں یہ لشکر کہ جو نبی کریم کے آخری زندگی کے آخری لمحات میں جب نبی کریم ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ جس بیماری کے نتیجے میں نبی کریم اس دنیا سے رحلت فرماتے ہیں تو ایسے مرحلے پر عام طور پر دنیا بھر میں حکومت کرنے والوں کا سانزانوں کا یہ دستور ہوتا ہے کہ جتنے بھی فوجی ہیں جتنے بھی اصحاب ہیں جتنے بھی وفادار ساتھی ہیں انہیں اپنے قریب رکھنے کی کوشش فرماتے ہیں انہیں اپنے قریب رکھنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ جب نبی کریم ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ جس میں نبی کریم کو شفا ملتی نہیں جس سے نبی کریم صحت مند نہیں ہوتے اور اسی بیماری میں آپ رحلت فرماتے ہیں تو اب یہ کیا وجہ ہے کہ نبی کریم بجائے اس کے کہ ان لوگوں کو اپنے نزدیک رکھیں اور آخری لمحات میں ان لوگوں کو اہم دستور فرما کر اور اہم مطالب بیان کر کے اس دنیا سے ریلت فرماتے نبی کریم مسلسل اس بات پر اصرار کر رہے ہیں کہ مسلمان اصحاب رسول جتنے بھی نبی کریم کے ساتھ مدینہ شہر میں رہنے والے مرد ہیں نبی کریم کا یہ اصرار ہے کہ یہ لوگ ہر حالت میں شہر چھوڑ کر چلے جائیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ چونکہ نبی کریم کو پروردگار متعال کی طرف سے یہ اشارہ مل چکا تھا کہ اب آپ کی زندگی کے آخری لمحات ہیں اور انہی چند عرصے میں آپ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو لہٰذا نبی کریم نے چاہا کہ اپنی رحلت سے قبل ایک ایسا کام انجام دے کہ جس میں مولائے کائنات کی جان نشینی اور ان کی خلافت نبی کریم کے بعد بغیر کسی مشکل کے مواقع ہوتا ہے اسی لیے نبی کریم نے اصرار کیا تاکہ مسلمان مدینہ چھوڑ کر چلے جائیں اب آتے ہیں دوسرے نکتے کی طرف یہ تنہا وہ لشکر ہے کہ جس میں نبی کریم اسرار فرماتے ہیں لیکن مسلمان جانے کو تیار نہیں اگر آپ کتاب و طبقات کو آپ دیکھیں اور اسی طرح اہل سنت کے معتبر کتابوں میں آپ دیکھیں کہ نبی کریم نے تینوں خلیف اول کا نام لے کر انہیں فرمایا کہ اے فلانی اے فلانی اور اے فلانی یعنی نام کے ذریعے سے انہیں پکارا اور فرمایا کہ تم لوگ اس لشکر میں شامل ہو اور تمہیں چاہیے کہ ہر حالت میں مدینہ چھوڑ کر چلے جاؤ تمہارے لیے اس بات کی کوئی گنجائش نہیں کہ تم مدینہ میں رہو لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جاتے ہیں اور جا کے واپس پلٹتے ہیں در حقیقت اسامت ابن زید نے لشکر کی تیاری کے لیے مدینہ شہر سے ایک فرسخ کے فاصلے پر پڑاؤ ڈالا ہوا تھا تاکہ وہاں پر جتنے بھی فوجی ہیں انہیں اس جگہ پہ جمع کر کے وہیں سے ایک مرتبہ جنگ کے لیے عظیمت فرمائے اور ایک فرسخ کے فاصلے پر یہ کاروان یہ قافلہ رکا ہوا ہے اب اس درمیان میں کچھ لوگ ہیں کہ جو بار بار کبھی لشکر کے پڑاؤ کی طرف جاتے ہیں اور کبھی واپس مدینہ شہر میں آتے ہیں کبھی عارضی چھاونی میں جاتے ہیں کہ اپنے وجود کو ثابت کرنے کے لیے کہ ہاں میں اس لشکر میں موجود ہوں اور میں نظر آ رہا ہوں لیکن کچھ لمحے کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہ رات کی تاریخی میں وہاں سے واپس مدینہ کی طرف پڑھتا ہے تو اس کی کیا وجہ ہے نبی کریم کا اس قدر اصرار کہ یہاں تک کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو ایسے شخص کو کہ جو اس لشکر سے پلٹ کے واپس آئے اس پر اللہ اپنی لانت بھیجے تو اتنے واضح الفاظ میں نبی کریم کی تاکید کے باوجود ہم پھر بھی دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ایسے مسلمان ہیں کہ جو مدینہ شہر سے اپنا دل نہیں کاٹ پا رہے ہیں ان کا دل مدینہ سے کٹ نہیں رہا ہے اور ان کی مسلسل کوشش ہے کہ اپنے آپ کو مدینہ سے وابستہ رکھیں اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں سب سے پہلا وجہ اور علت وہ یہ ہے کہ ادھر سے نبی کریم اپنے زندگی کے آخری ایام میں ہیں بیماری کی حالت میں ہیں اور مسلمانوں کا ایک گروہ اس بات کے در پہ ہے کہ چونکہ علی علیہ السلام کو نبی کریم نے اور اسی طرح علی علیہ السلام کے جو جان نثار ساتھی تھے جیسے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلمان فارسی اور اسی طرح دوسرے اہم شخصیتی کہ جو نبی کریم کے زمانے میں علی علیہ السلام کے شیعوں کے طور پر پہچانے جاتے تھے شیعان علی کے طور پر پہچانے جاتے تھے علی کے گروہ میں سے حساب ہوتے تھے ان لوگوں کو نبی کریم نے استثناء کیا اور فرمایا کہ علی علیہ السلام اور یہ چند افراد جو علی کے خاص دوست ہیں ان کو میں جانے سے معذور کرتا ہوں انہیں استثناء کے طور پر میں شہر مدینہ میں رہنے کا حکم دیتا ہوں اور ان کے علاوہ جتنے بھی سب کو یہ حکم ملتا ہے یہ دستور ملتا ہے کہ وہ مدینہ شہر کو چھوڑ کر چلے جائیں تو لازمی بات ہے کچھ ایسے لوگ بھی تھے کہ جنہیں علی کی جانشنی اور خلافت کا کھٹکا لگا ہوا تھا ان کے ذہنوں میں یہ خلش موجود تھی کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تو چلے جنگ کے لیے اور ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتے ہوئے ہم فلسطین کی سرزمین پر پہنچے جنگ کے لیے اور ادھر سے نبی کریم کی رحلت ہو اور چونکہ پورا میدان خالی ہے جتنے بھی دعویدار خلافت ہیں وہ جنگ میں گئے ہوئے ہیں تو لہٰذا علی علیہ السلام کے لیے زمینہ فراہم ہے علی علیہ السلام کے لیے تمام زمینیں اور تمام وسائل آم... آ... آمادہ ہیں تو لہٰذا اسی خوف سے یہ لوگ جانے پر تیار نہیں تھے اور بار بار نبی کی عادت کے لیے آتے تھے نبی کریم آخر بیزارہ کر فرماتے ہیں کہ مگر میں نے تم لوگوں کو دستور نہیں دیا ہے کہ تم لوگ فوراً اس لشکر کو لے کر حرکت کرو تو وہ لوگ کہتے تھے کہ یا رسول اللہ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے ہمیں آپ کی طبیعت کی فکر ہے ہم نہیں چاہتے کہ ہم چلے جائیں اور آپ اس حالت میں نعوذ باللہ اللہ ہمیں معافی دیں آپ اس دنیا سے چلے جائیں تو اس کے باوجود کہ وہ اصرار کرتے ہیں نبی کریم دستور دیتے ہونے کہ نہیں ہر حالت میں چلے جاؤ تو ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ان لوگوں کے ذہن میں یہ بات اس بات کا خدشہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے جاتے ہی نبی کریم کی رحلت ہو جائے اور نبی کریم کے بعد مولائے کائنات علی علیہ السلام ساری حکومت اور قدرت اور خلافت کو اپنے ہاتھ میں لے لازمات ہے جیسے ہم جب واپس پلٹ کے آئیں گے تو یہاں پر سارا زمینہ مولائے کائنات کے لیے حاضر ہو چکا ہوگا حکومت ان کی تیار ہو چکی ہوگی لوگ بیعت کر چکے ہوں گے تو اس وجہ سے یہ لوگ جانے پر تیار نہیں تھے یہ ایک علت ہے کہ جو محققین مورخین اس بارے میں بیان کرتے ہیں اب آتے ہیں دوسرے نکتے کی طرف کہ مولائے کائنات اس جنگ سے حسنا ہے نبی کریم حالت احتزار کی حالت تک پہنچ چکے ہیں لیکن ادھر سے صادب عبادہ جیسا شخص بھی مریض ہے جو مدینہ شہر میں موجود ہے نبی کریم کے آخری سالوں میں مدینہ میں مہاجرین اور انصار کے درمیان ایک ناچاقی ایک ناراضگی اور ایک خلیش ان درمیان موجود تھی مہاجرین اور انصار کے درمیان ایک قسم کا مسابقہ تھا ایک قسم کے اختلافات تھے کہ جو جنگ سرد کے طور پر ٹھنڈی جنگ کی صورت میں جو دبے ہوئے الفاظوں کی صورت میں موجود تھے مہاجرین اس پوزیشن میں آ چکے تھے کہ مدینہ شہر میں ان کی قدرت زیادہ ہو چکی تھی اگرچہ سب مسلمان ہیں سب صحابی رسول ہیں لیکن بہرحال انسان تو ہیں جیسے ہر انسان کے ذہن میں بعض خادشات ہوتے ہیں تو مدینہ کے لوگ جو تازہ مسلمان ہو چکے ہیں جنہیں دس سال بارہ سال سے زیادہ اسلام لائے ہوئے وقت نہیں گزرا ہے لہذا یہ طبی بات ہے کہ جب ایک تین سو ساڑھے تین سو کلومیٹر کے فاصلے سے ایک گروہ آئے اور اس شہر پر اپنا قبضہ جمائے اور اب جب کہ نبی کریم چونکہ اللہ کے نبی ہیں انہوں نے عرب قبیلے کے لوگوں کو مدینہ کے لوگوں کو مکے کے لوگوں کو عزت اور سربلندی عطا فرمائی ہے تو لہٰذا نبی کریم کے ذات اس کو ہر ایک ماننے کو تیار ہے لیکن جب نبی کے بعد والی بات آتی ہے تو پھر یہاں پر انصار اور مہاجرین میں ایک قسم کا دبے ہوئے الفاظ میں چھپے ہوئے انداز میں ایک اختلافات ان کے درمیان موجود تھا اب ادھر سے سعید ابن عبادہ اور ادھر سے رسول اکرم کی ذات اور مرخین یہ بیان کرتے ہیں کہ کچھ ایسے لوگ تھے کہ جو صادب ابن عبادت کی عیادت کے لیے بھی جاتے تھے یعنی وہ منافق جس کے بارے میں قرآن میں آیتیں موجود ہیں تو جب نبی کریم کی عادت کرتے تھے اس کے بعد جاتے تھے سعید ابن عبادہ کی عیادت کے لیے تو اس بات کی بھنک مہاجرین کے کانوں میں بھی پڑی انہیں بھی اس بات کی خبر مل جاتی ہے تو وہ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رسول کریم کی رحلت قبل از وقت ہو جائے اور صادب ابن عبادہ زندہ ہو اور پھر اس وقت یہ حکومت کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں لہٰذا مہاجرین اور انصار کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ یہاں پر ہمیں ظاہری طور پر نظر آتی ہے مہاجرین کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم نہ جائیں یہیں پر رہیں انصار کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم نہ جائیں یہیں پر رہیں اس لیے کہ نبی کریم شاید کچھ عرصے بعد ان کی رحلت ہو جائے تو نبی کریم کی رحلت کے بعد مہاجرین کو اس بات کا ڈر ہے کہیں سعید ابن عبادہ حکومت کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں کیونکہ سعید ابن عبادہ مدینہ شہر میں ایک بزرگ ہستی اور ایک قدرتمند شخص تھا مدینہ کے لوگوں کے درمیان اس کا اپنا ایک خاص اثر و رسوخ تھا تو قریش کے لوگوں کو مہاجرین کو اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نبی کریم کی رحلت ہو اس کے بعد یہ صادب نے عبادہ کی جو فی الحال مریض کی مریضی کی حالت میں ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ حکومت کو اپنے ہاتھ میں لے لے اسی وجہ سے یہ لوگ جانے پر تیار نہیں تھے تو یہ ایک مختصر سا خاکہ میں نے نہ جانے کی وجوہات کے طور پر اس کے علت کے طور پر آخر صاحب نے پیش کی کہ مسلمان صحابی رسول رسول اکرم کے واضح اور سریح حکم کے باوجود پھر بھی جانے پر کیوں تیار نہیں تھے اب آتے ہیں دوسرے مرحلے کی طرف کہ جیسے ہی نبی کریم اس دنیا سے رحلت فرماتے ہیں عثامہ ابن زید مدینہ شہر سے پڑاؤ رکھا ہوا ہے اس انتظار میں ہے کہ باقی لوگ شامل ہوں اور چلے چلے جائیں کہ ایسے میں خبر ملتی ہے کہ نبی کریم اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں تو ایسے میں لشکر والے لوگ واپس مدینہ کی طرف پلٹتے ہیں اب دیکھیں نبی کریم کا جو بھی دستور ہے اس دستور سے اس حکم سے اگر کوئی شخص روئی گردان ہو نبی کریم کے حکم کی نافرمانی کریں تو یہ ایک گناہان کبیرہ کا ایک مزداخ ہے یعنی کوئی عام گناہ نہیں بلکہ گناہ کبیرہ ہے یہ جب نبی کریم دستور دے کہ تم جنگ کے لیے جاؤ اور جتنے بھی افراد مدینہ میں ہیں سب کے سب جنگ کے لیے چلے جائیں تو ایسے حالت میں لشکر والوں کا نہ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ان لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی سریح طور پر خلاف ورزی کی تو جیسے ہی یہ خبر لشکر والوں کو کہ جو مدینہ سے ایک فرسخ کے فاصلے پر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے جیسے ہی اس فوجی چھونے میں یہ خبر پھیلتی ہے تو اکثر لوگ واپس پلٹ کر آ جاتے ہیں اب دیکھیے آنے کے بعد سیدھا کہاں جاتے ہیں مستقیم اور سیدھا صادب نے عبادہ کے اس جگہ کے اوپر کہ جس جگہ پر اس نے جسے ہم سقیفہ کہتے ہیں بنی سادہ کے اس سقیفے میں اس جگہ پر کہ جہاں پر اس نے اس بات کا اہتمام کیا تھا کہ مدینہ کے جو باقی لوگ وہاں پر موجود ہیں انہیں جمع کر کے ان لوگوں کے سامنے اپنی جانشین اور خلافت کی بات اٹھائے اب جیسے ہی نبی کی رحلت کی خبر ملتی ہے تو بجائے اس کے کہ مسلمان مسجد النبی میں آتے نبی کریم کی دیدار کے لیے آتے سب کے سب یا ان میں سے اکثریت لوگ ایسے لوگ تھے کہ جو مستقیم اور سیدھا ثقیفے کی طرف چلے جاتے ہیں اب جیسے ہی وہاں پر انصار کا اجتماع ہوتا ہے اور جو ہی انصار کے اجتماع کی خبر مہاجرین کو ملتی ہے ابو عبیدہ جرہ اور اسی طرح دوسرے مہاجرین کہ جو مدینہ شہر سے باہر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے تو وہ فوراں ہی پلٹ کر آتے ہیں اس ثقیف بنی سادہ میں جمع ہونے کے لیے دیکھیں نبی کریم کا اس لشکر کو بھیجنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ان لوگوں کو مدینہ شہر سے دور رکھیں لیکن جیسے ہی نبی کریم رحلت فرماتے ہیں یہی لوگ جمع ہو کر واپس آ جاتے ہیں اور پھر وہی کچھ ہو جاتا ہے کہ جسے نبی کریم نہیں چاہتے تھے وہی کام ہو جاتا ہے جس سے نبی کریم چاہتے تھے کہ یہ واقعہ رونما نہ ہو جائے ابو اب عبید جرہ سقیفے میں پہنچ جاتا ہے بہرحال اس کی تفصیلات آپ تاریخی کتابوں میں بہتر ملاحظہ فرما سکتے ہیں تو ایسے میں جناب عمر ابو بکر وہاں پر پہنچ جاتے ہیں اور اب یہاں پر مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ مسجد میں نہیں ہو رہا بلکہ مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ بازار میں ہو رہا ہے کس قدر پست مقام ہے یہ کہ جہاں پر مسلمان جمع ہو کر مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اگر ہم روایات میں دیکھیں تو مسجد جہاں اللہ کا گھر ہے وہاں بازار شیطان کا گھر کہا کہا گیا ہے جب جہاں مسجد کی تعریف میں اتنی باتیں اتنی احادیث اتنی روایتیں موجود ہیں وہیں پر بازار کے اندر جھوٹ غیبت دھوکہ فراڈ نابطول میں کمی ملاوٹ اور ہزار قسم کی بیمانیاں اس جگہ پر ہوتی ہے مسجد میں لوگ عبادت کرتے ہیں اور جبکہ بازار میں لوگ ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کا کام کرتے ہیں تو مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ روز اول سے مسجد میں ہونے کے بجائے بازار میں ہوا اور یہ وہ جگہ ہے کہ جسے بعض روایات میں ہیں کہ جسے شیطان کا گڑھ کہا گیا ہے اور یہی ہو جاتا ہے مسلمانوں نے بجائے اس کے کہ خدا کے گھر میں جمع ہو کر اسلام اور مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ کرتے ہیں شیطان کے گھر میں جا کر شیطان کے اڈے پہ جا کر مسلمانوں کی تقدیر کا فیصلہ کرتے ہیں یہ سقیفہ بنی سعدہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر بازار کی صورت میں چھت کی صورت میں ایک جگہ تھی جہاں پر لوگ خرید و فروخت کرتے تھے اور ہمیشہ اسلام سے قبل مدینہ میں نبی کریم کی ہجرت سے قبل آپ کی تشریف آوری سے قبل مدینہ کے لوگ اپنے اہم فیصلے سے بازار میں کیا کرتے تھے اور آج جب کہ نبی کریم رحلت فرما چکے ہیں آج بھی مسلمان اس اہم فیصلے کو بجائے اس کے کہ جو مسلمانوں کا اہم مقام ہے جو مسلمانوں کا اہم خندق ہے مسلمانوں کو ایک اہم جگہ ہے کہ جسے ہم مسجد کے طور پر پہچانتے ہیں جسے اللہ کا گھر کے طور پر ہم پہچانتے ہیں جہاں پر انسان چوبیس گھنٹے عبادت میں مصروف ہوتا ہے اس جگہ کو چھوڑ کر انسان بازار جیسے گھٹیا اور پس جگہ پر جا کر مسلمانوں کے فی... مستقبل کا فیصلہ کرنا چاہے تو بہرحال اب آتے ہیں اسامہ بن زید کے بارے میں چند مختصر سے باتیں آپ کی خدمت میں بیان کروں یہ لشکر اسامہ کے بارے میں اور مسلمانوں کے نہ جانے کے بارے میں اور نبی کریم کے اصرار اور ان کے بھیجنے کے بارے میں مسلسل تاکید کے بارے میں چند نقطۂ کی خدمت نے پیش کیے اب آتے ہیں چند بعض دوسرے اہم نکتوں کی طرف ان میں سے ایک اہم نقطہ خود اسامہ ابن زید کے بارے میں ہے کہ کیا یہ شخص اہل بیت کے عاشقین مولا کائنات کے محبین میں سے تھا یا نہیں اس میں شک نہیں کہ یہ اسامہ ابن زید آغاز میں مولا کائنات کے مخالفین میں سے تھا لیکن جب ان تینوں خلفاء کے دور کو دیکھ کر ان کے کرتوتوں کو دیکھ کر جب اسے احساس ہوتا ہے کہ واقعا حق اور حقیقت مولا کائنات کی ذات میں ہے تب پھر اس شخص نے مولا کائنات کی طرف رجوع کیا اور یہ وہ شخص ہے کہ جو مدینہ میں نبی مولا کائنات کی خلافت کے زمانے میں ان افراد میں سے جنہوں نے سب سے پہلے مولا کائنات کے ہاتھوں میں بیعت کی یعنی ان افراد میں سے تھے کہ جو مولا کائنات کی بیعت کرنے والے لوگوں میں سے تھے لیکن مولا کائنات کی زندگی میں جو جنگیں لڑی گئیں ان جنگوں میں اس نے شرکت نہیں کی اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے مورخین بیان کرتے ہیں کہ کسی جنگ میں عسامت بن زید نے اس کے مقابل میں ایک مسلمان آتا ہے اور چونکہ جنگ میں یا مارو یا مارے جاؤ کے دستور ہے اس کا یہی قانون ہے تو لہٰذا اس نے اپنے مقابل مسلمان کو شکست دے کر اس کو اس کو اس کا سر قلم کرتا ہے تو جب اس کو خبر ملتی ہے کہ جس شخص کا اس نے سر قلم کیا ہے وہ مسلمان تھا تو اس کے بعد وہ گوشہ نشینی اختیار کرتا ہے اور پھر مولا کائنات کی زندگی میں جو باقیہ جنگیں لڑی جاتی ہیں ان میں سے کسی جنگ میں اس نے شرکت نہیں کی لیکن مولا کائنات کی زندگی کے بعد امام حسن اور امام حسین کے زمانے میں یہ شخص واپس پلٹ جاتا ہے حتیٰ کہ بعض مورخین بیان کرتے ہیں کہ خود مولا کائنات کی زندگی میں یہ شخص توبہ کرتا ہے کہ کاش کی میں ان جنگوں میں شرکت کرتا ہے اور مولا کائنات کی خدمت میں ہو ہوتے ہوئے مولا کے دشمنوں سے مقابلہ کرتا تو جیسے ہی مولا کائنات کی زندگی میں یہ شخص واپس پلٹتا ہے اور مولا کے ساتھ ہوتا ہے مولا کے جانساروں میں سے ہو جاتا ہے یہاں تک کہ ہمارے باقی آئمہ سے روایت ہے جیسے امام باخر علیہ السلام سے روایت ہے کہ اسامہ ابن زید کے بارے میں برا بھلا مت کہو بلکہ یہ ہمارے شیعوں میں سے تھا یہ امام کے چاہنے والوں میں سے تھا جیسا کہ ایک واقعہ آپ کی خدمت میں بیان کرتا ہوں کہ پچپن یا اٹھاون یا انسٹھ انہی ایام میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس سے قبل یعنی یہ دور ایسا دور ہے کہ جس میں امام حسین السلام شہید ہو جاتے ہیں اکاون ہجری سے ساٹھ ہجری کا زمانہ کہ جس میں امام حسین علیہ السلام کی امامت کا دور ہوتا ہے تو مدینہ شہر میں ایک مرتبہ اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے اب یا پچپن ہجری تھا یا اٹھاون یا انسٹھ مورخین کے درمیان اس بارے میں اختلاف موجود ہے تو یہ شخص جب مریض ہو جاتا ہے تو امام حسین علیہ السلام اس کی عیادت کے لیے آتے ہیں تو جب اس کی عیادت کے لیے اس کے سرحانے پر پہنچتے ہیں تو اسامہ بہت ہی غمگین حالت میں ہوتا ہے تو امام اسے پوچھتے ہیں کہ اے اسامہ تمہاری ناراضگی اور دکھ درد کی وجہ کیا ہے تو اسامہ کہتا ہے کہ میرے ذمے میں ساٹھ ہزار ترہم ہے میں نے کسی سے قرض لیے ہیں مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں میں اس حالت میں مر جاؤں اور یہ قرض یہ دین میرے ذمے باقی نہ رہے تو مولا آقا امام حسین السلام فرماتے ہیں کہ اسامہ تم نگران مت ہو جاؤ تمہارے اس قرض کو میں اپنے ذمے میں لیتا ہوں یعنی تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں اب اس شخص جس سے تم نے قرض لیا ہے اس شخص کو تمہاری طرف سے میں یہ ساٹھ ہزار درہم دوں گا اسامہ بن زید پھر کہتا ہے کہ یہ ابن رسول اللہ میری پریشانی پھر بھی حل نہیں ہوئی مولا فرماتے ہیں کس طرح تو اسامہ کہتا ہے کہ یہ ابن رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی میں یہ قرض میرے گردان سے اتر جائے اس دنیا سے مقروض نہ جاؤں تو آقا امام حسین فرماتے ہیں کہ نہیں انشاءاللہ تم اس وقت تک زندہ رہو گے جب تک میں تمہارا یہ قرض اس شخص کے حوالے نہ کروں اور ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ہی مولائے کائنات امام حسین علیہ السلام اس عثامت بن زید کے قرض طلب کار کے قرض کو ادا فرماتے ہیں تو جرف کے علاقے میں اس, اس کے کچھ عرصے بعد جرف کے علاقے میں عسامت بن زید کا وفات ہو جاتا ہے اور وہیں پر اس کی تدفین ہوتی ہے یہاں تک اسامت بن زید کے لشکر کے بارے میں اور نبی کریم کی انہیں بھیجنے کے اصرار کے بارے میں اور مسلمانوں کے نہ جانے کے دلائل کے بارے میں اور اسی طرح اسامہ کے عقیدے کے بارے میں چند باتیں آپ کی خدمت پیش کی میں نے انہی باتوں کے ساتھ آپ حضرات سے میں اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم صل على محمد و آل محمد اللہم صلِّ على محمد وآل محمد، اللهم صلِّ على محمد وآل محمد، اللهم صلِّ على محمد وآل محمد